أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. ویورز، آج میں آپ کے لیے نیو سٹائل ڈیزائنز لے کر آئی ہوں جو کہ بہت پیارے ہیں اور وہ فینسی بھی ہیں، سٹائلش بھی ہیں. تو ویورز، اب کہیں شادی ہو تو آپ یہ ڈریس ضرور پہنے گا کیونکہ بہت پیاری ہیں. اور ویورز، ایک بات میں آپ کو بتاتے چلوں کہ پلیز آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب اور لائک کر دیجیے گا اور بیل کے بٹن کو بھی ضرور دبائیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کی سب سے پہلے اپڈیٹ آپ تک پہنچے. اور ویورز، جیسا کہ میں چاہتی ہوں کہ آپ ہماری ویڈیو پوری دیکھے گا کیونکہ آگے بھی اور پیارے پیارے ڈیزائنز ہمارے پاس موجود ہیں آپ کے لیے. تو ویورز، ہماری کوئی شاپ ہے جس کے نام سیل کرتے ہیں ان کو. اور ویورز، یہ مہندی کے لیے بہت اچھا ہے ڈریس ہے. یہ کتنی پیاری ڈریس ہے ویورز، یہ بھی مہندی کے لیے بہت پیاری ہے، شادی کے لیے بھی بہت پیاری ہے. اور یہ ویورز، یہ دیکھیے ویورز، یہ کتنی پیاری ڈریس ہے. یہ لہنگا چولی ہے ویورز، یہ بہت زیادہ پیاری ہے. اور ویورز، میں ہر کلر موجود ہے، گرین، وائٹ، بلو، یلو، پنک، براؤن، گولڈن. تو ویورز، یہ بہت پیاری ڈریس ہے. اور یہ والی دیکھیے ذرا کتنی خوبصورت ہے یہ. اور ویورز، یہ بہت پیارے لگتے ہیں اس میں اور یہ بہت پیاری ڈریس ہے. اور ویورز، یہ دیکھیے کتنی پیاری، ایک طرف سے ڈیزائننگ ہوئی ہے اور بہت پیاری ہے یہ. تو ویورز، بہت پیاری پیاری ڈریسز ہیں یہ. اور ویورز، یہ نہایت ہی خوبصورت ہے اور یہ بہت پیاری ہے. یہ دیکھیے ویورز، یہ کتنی پیاری ہے اور یہ بہت پیاری ہے. اور یہ غرارہ ہے. اور ویورز، بہت پیاری ویورز، ہم آپ سے روزانہ باتیں کرتے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب اور لائک کریے گا. کچھ لوگ کہتے ہیں ٹائم ضائع کریے، لیکن ویورز، میں آپ کے لیے ٹائم ضائع کر رہی ہوں کیونکہ ہم آپ لوگوں کی ڈریسز لے کر آئے ہیں جو کہ بہت پیاری پیاری ہیں. تو یہ دیکھیے ویورز، یہ کتنی پیاری ڈریس ہے یہ. اور یہ بلو کلر کی ہے. یہ دیکھیے ویورز، یہ کتنی پیاری ہے. یہ فل فراک ہے، بہت پیارا ہے. یہ دیکھیے ویورز، کتنی پیاری لہنگا کرتی ہے، یہ بہت خوبصورت ہے. تو ویورز، یہ دیکھ لیجئے کتنی پیاری ہے. اور ویورز، یہ دیکھیے کتنی پیاری مہندی کی ہے. اور ویورز، یہ کلر بھی بہت پیارے ہیں. اور یہ ویورز، لاسٹ پکچر دیکھیے ذرا کتنی خوبصورت ہے. اور ویورز، یہ بہت پیاری ہے. تو ویورز، امید کرتی ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ جائے. اگر آ جائے تو پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب اور لائک کریں. تو ویورز، اللہ حافظ.